अल्लाह अज़्ज़ा व जल से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब के यहाँ आने और बैठने को कबूल फरमाए और अल्लाह अपने रहमतों की बरकत हमारी मजलिस पर नाज़िल फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला के खैरात व बरकत अल्लाह तबारक व तआला के खैरात व बरकत से अपने खैरात व बरकत से अल्लाह हमें मालामाल फरमाए और हमारी तमाम जायज़ ज़रूरियात को अल्लाह तबारक व तआला अपने खजाने गैब से और अपनी तरफ से पूरी फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हमारे वालिदैन के ऊपर रहम फरमाए, उनकी गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद फरमाए, हम सब की गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसने ये प्रोग्राम रखा है अल्लाह तबारक व तआला उनके मीज़ान हसनात में बनाए इसको और उनके नेकियों में इजाफा फरमाए और अल्लाह ताला उन्हें भी इसका अज्र और इसका सवाब अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। तकरीबन 23 जनवरी सन 2010 आपसे रुखसत हुआ था मैं और उसके बाद आज अप्रैल की 26 तारीख है और सन 2012 यानी तकरीबन 2 साल हो गए आपसे मुलाकात हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने ये हमारे मुकद्दर में ये मुलाकात लिखी थी। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फज़ल और उसका एहसान है कि अल्लाह ने दोबारा आपसे मुलाकात करवाई और काफी दिनों के बाद ये मुलाकात हो रही है। यह आपकी दुआओं का समरा और आपकी दुआओं का नतीजा और उसका फल है कि ये तालिब इल्म फिर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ, वरना जो हालात मेरे ऊपर आए थे और जिन हालात से मैं दो चार हुआ था वो हालात तो ऐसे थे कि यारों ने दोबारा मुलाकात यहाँ क्या पूरी दुनिया ही से मुलाकात का बंदोबस्त कर रखा था कि अब वो आखिरत में अल्लाह ही से मुलाकात इसकी करवा देते हैं। वो मुलाकात तो खैर बरहक है और हर मोमिन की आरज़ू और ख्वाहिश है कि अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात हो और इस हाल में मुलाकात हो कि अल्लाह राज़ी और खुश हो, अल्लाह हम सब से राज़ी और खुश हो और हमारी मुलाकात अल्लाह तबारक व तआला से इसी हालत में हो। आमीन या रब्बल आलमीन। लेकिन जिन मसाइल और जिन मुश्किलात और जिन परेशानियों से गुजर कर और निकल कर जहाँ कोई उम्मीद की कोई करम न थी, कोई शुआ न थी, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, वहाँ आपकी दुआएं थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का रहम और करम और उसका फज़ल था कि आज अल्लाह ताला ने फिर अपने भाइयों से और ये रोशन चेहरों से मुलाकात की, ये सादत अता फरमाई है। अल्लाह ताला इसे मजीद हमेशा इसी तरह की ज़ियारत और इसी तरह की मुलाकात नसीब फरमाता रहे और अल्लाह ताला इसी तरह से ज़ियारत करवाता रहे और इसी तरह दीन इस्लाम की खिदमत लेता रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के पैरों में क़ुव्वत अता फरमाए, बाजुओं में क़ुव्वत अता फरमाए, जुबान के अंदर क़ुव्वत अता फरमाए, इल्म के अंदर क़ुव्वत अता फरमाए और इस दीन हक़ को फैलाने की हम सबको जुरअत और हिम्मत और अल्लाह शिजाअत अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों और भाइयों, लोग ये सोचते हैं और लोगों ने ये सोचा कि चंद दिनों की परेशानियों और मुसीबतों से किसी के अज़्म और उसके हौसलों को पस्त किया जा सकता है। मेरी आदत बैठ के तकरीर करने की नहीं है, मैं खड़े होकर तकरीर करता हूँ, मुझे मजा आता है, लेकिन मजबूर हूँ मैं बैठ के तकरीर कर रहा हूँ, इसलिए बहरहाल वो आवाज भी निकलना उसकी मुश्किल हो जाती है। ठीक है, मैं अर्ज ये कर रहा था कि हौसले, अज़्म और इरादे जो जो चट्टानों से टकराते हैं, तूफानों से टक्कर लेते हैं और सब्र और इस्तिक़ामत के रास्तों पर चलते हैं तो उनके अंदर निखार पैदा होता है। लोगों ने यह सोचा कि जुबानों पे खतगने लगा देंगे, जुबानों के ऊपर बंदिशें लगाकर हम अपनी आबरू और अपनी इज्जत को महफूज कर लेंगे और वो बदअकीदियों की वो गंदगियां और बदअकीदियों की वो गलावतें जो उन्होंने और उनके बड़ों ने रखी हुई हैं उसको छुपा लेंगे। मेरे अजीजों, ये प्लानिंग करके उन्होंने ये तमाम सब हरकतें करी, लेकिन मैं कहता हूं और मैं समझता हूं कि बादिया सुनते मुखालिफ से न घबराए औकात, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। मैं अपने दुआत हजरात, मैं अपने उलमा हजरात को खास तौर से ये बात और ये बताना चाह रहा
اور یہ ذہن دینا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کی رحمتوں سے نا امید نہ ہونا، حق کا آوازہ بلند کرتے رہنا، کبھی تمہارے پائے استقامت میں لغزش نہ پیدا ہونے پائے، کبھی تمہارے حق گوئیوں کے اندر جرات اور بے باکیوں کے اندر کہیں کسی قسم کا دوست یا کسی قسم کی کمزوری نہ پیدا ہونے پائے۔ یاد رکھو، جب دنیا کی تمام روشنیاں دور ہو جاتی ہیں اور دنیا سے تمام علائق اور تعلقات ختم ہو جاتے ہیں، جہاں دنیا سے تمام امیدیں اور آرزوئیں ختم ہو جاتی ہیں، جہاں بندہ دنیا سے نا امید ہو جاتا ہے، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرشمے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمتوں اور اس کی نصرتوں اور اس کی مددوں کی روشنیاں اسے رہنمائی کرتی ہیں اور تاریخیاں اپنا بوریہ بستر سمیٹ کر ختم ہوتی ہیں اور آسانیاں ہی آسانیاں زندگی کے اندر پیدا ہوتی ہیں۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہ ہم نے اپنے اسلاف سے سیکھا ہے، یہ ہم نے اپنے اسلاف اور اپنے بزرگوں سے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور صحابہ سے سیکھا ہے۔ ہم نے کبھی ہمیں اس محلال کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ میرا پانی کو قید و بند کے اندر ڈال کر ہمارے علماء کے دلوں کے اندر کمزوری سی پیدا ہو سکتی ہے۔ ہم نے کہا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم ایک آل انڈیا پیمانے پر ایک جگہ نہیں بلکہ ہندوستان کے مختلف گوشوں میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم کانفرنسیں کریں گے اور اپنے حوصلوں کو بتائیں گے کہ یہ دیگر بھٹیوں سے ہم ڈرنے والے لوگ نہیں، ہم حق کے آوازے کو بلند کرتے رہیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ ہم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک کے اوپر ہم قائم نہیں رہنے دیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ ہم ان کے لیے پیار اور محبت کے ذریعہ رہا کر، ہم خود مار کھا کر، ان کی گالیاں برداشت کر کے ہم انہیں نصیحتیں کرتے رہیں گے، انہیں سمجھاتے رہیں گے، انہیں ہم راہ ہدایت کی طرف دعوت دیتے رہیں گے۔ شیطان بلبلاتا رہے، شیطان چیختا رہے، چلاتا رہے، شیطان اپنا سر پیٹتا رہے، شیطان ذلیل و رسوا ہوتا رہے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں۔ ہمیں پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت پیاری ہے، ہمیں وہ بھولے بھالے مسلمان پیارے ہیں جنہوں نے شرک اور کفر کو اسلام سمجھ رکھا ہے، اور یہ بدباطن بدقلاس قسم کے شیطانی صفت کے برے علماء جو ہمارے ملکوں کے اندر دندراتے پھرتے ہیں، یہ عوام الناس کے مزاجوں اور ان کے جذبات سے کھیلتے ہیں، یہ انہیں گمراہ کرتے ہیں۔ کس کے نام پر؟ ان کی کوئی حیثیت نہیں، وہ مرے ہوئے لوگوں کا نام لے کر کے کہ جناب علی یہ بزرگوں کی توہین کرتے ہیں، جناب علی یہ جو ہے اولیاء اللہ کی گستاخی کرتے ہیں، جناب علی یہ جو ہے بزرگان صالحین کی کو نہیں مانتے، یہ بابو پر ایمان کے استغفر اللہ۔ انہوں نے اس طرح کے ایک مقام قائم کیے ہوئے ہیں، ہندوستان کی سرزمین ہو، پاکستان کی سرزمین ہو یا بنگلہ دیش کی سرزمین ہو، ہمیں بتانا پڑے گا، ہمیں کھل کر کے بتانا پڑے گا، اور ہماری خاموشیوں کی وجہ سے اور ہماری انہی چپیوں کی وجہ سے ہمارے ملک کے لیڈران بھی اور ہمارے ملک کے سیاسی مدبرین بھی، ہمارے ملک کی پولیس بھی، ہمارے ملک کی سیکورٹی بھی ان کو پتا نہیں ہے کہ اہل حدیث کون ہے، کیا ہے، ان بیچاروں کو پتہ نہیں اہل حدیث ہے۔ اہل حدیث کا تعارف کرانا پڑے گا، شرماؤ نہیں اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہوئے۔ یاد رکھو، جس طرح یہ سورج زندہ حقیقت ہے، جس طرح یہ رات زندہ حقیقت ہے، جس طرح چاند زندہ حقیقت ہے، اور اسی طرح سے یاد رکھو اہل حدیث خالص اسلام ہے اور اسلام ہی اہل حدیث ہے اور اہل حدیث کے بھی اسلام ہے۔ یاد رکھو میرے عزیزوں، میرے دوستوں، اس میں شرمانے کی کوئی بات نہیں۔ ہم نے ڈنگے کی چوٹ پر لوگوں کو بتانا ہے کہ اگر تم جنت میں جانا چاہتے ہو، رب کی رضا چاہتے ہو، خوشنودی چاہتے ہو، اگر تم دنیا اور آخرت میں صلاح چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، اگر تم ایسے کی زندگی چاہتے ہو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اگر اللہ کی خوشنودی چاہتے ہو، اگر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے مستحق بننا چاہتے ہو، تو رب ذوالجلال کی قسم ہے اس کائنات میں صرف اور صرف اہل حدیث میں جواب ہے جس کے اندر شریک ہو کر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ عمل صالح کر کے اپنے عقیدوں کو پاکیزہ کر کے آپ اللہ کی رضا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ رب کعبہ کی قسم ہے کوئی جماعت ایسی نہیں جو کھڑی ہو کر کے یہ کہہ سکے کہ ہم حق پر ہیں، ہمارا عقیدہ درست ہے، ہمارا عمل درست ہے۔ اللہ کی قسم ان کے عقیدے بھی، ان کے اعمال بھی رب کے قرآن اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
غلط